वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उस्मा एजाज खान। इस कैफ़े में मैं और मेरी टीम कहेंगे आपको खुश आमदीद। जनाब, आज हम आपके साथ मौजूद हैं। क्या आपके लिए लेके आए हैं, क्या आपको बताएंगे, क्या आपको सिखाएंगे ज़िंदगी के रमूज़, ज़िंदगी के उतार चढ़ाव। ज़िंदगी में आसानियाँ अपनाने के लिए मेहनत तो करनी पड़ती है अगर आगे की ज़िंदगी को आपने आसान बनाना है, लेकिन ज़िंदगी को सफल बनाने के लिए बहुत शदीद और कठिन रास्तों से चलना पड़ता है। जिन रास्तों से जैसे कि आज हम गुजर के आए, यानी कि मैं बात कर रही हूँ टूटे फूटे रास्तों से, जो डिफेंस से लेके यहाँ तक के सारे रास्ते, इतनी रोड्स जो हैं वो टूटी हुई हैं कि जिसमें आपका चलना महाल हो जाता है। आज के दिन के हवाले से बात करें, और अगर जब रास्ते ऊंचे नीचे हो तो ट्रैफिक ऑटोमेटिकली जाम होना शुरू हो जाता है और आप लेट हो जाते हैं। तो मैं तो मार्जिन रख के निकलती हूँ, कोशिश करती हूँ कि इतना मार्जिन हो कि अगर ट्रैफिक जैम हो तो आप उसमें कहीं ना कहीं ऊपर नीचे कर सके, लेकिन आज मुझे भी देर हो ही गई। लेकिन बहरहाल ये तो रोज़ का मामूल है। हमारे मुल्क में या हमारे रस्तों पे, हमारी सड़कों के ऊपर जो काम हो रहा होता है वो शुरू तो हो जाता है, लेकिन उसके बाद ख़त्म होने का नाम नहीं लेता। तो हम किस किस चीज़ को ठीक करें, किस किस चीज़ को दुरुस्त करें। हम सिर्फ इस चीज़ को दुरुस्त कर सकते हैं कि अपने आप को दुरुस्त करें, टाइम मैनेजमेंट करें, अपने आप से प्यार करें, अपने आप से मोहब्बत करें, अर्ली उठे, मोहब्बतें लें, मोहब्बतें दें, और फिर उसके साथ घर से निकले अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ नमाज फज्र अदा करें, अपने लिए रिस्क की दुआ करें, और रिस्क की दुआ के साथ अपने और अपने आसपास के लोगों के लिए रिस्क की फरावानी की दुआ कीजिए, अल्लाह का नाम लीजिए, और फिर घर से निकलिए, थोड़ा पहले निकले ताकि टाइम पे अपनी मंजिल पर पहुंच जाएं। तो ये वो भाषण होते हैं जो मैं देती रहती हूँ और मैं बताती रहती हूँ कि थोड़ा सा अपने ऊपर काम करना ज़रूरी है। हम सारे लोग मिलकर अगर अपने ऊपर, अपनी स्किल्स के ऊपर भी साथ साथ काम करें, यानी कि सबसे पहले तो टाइम मैनेजमेंट इज़ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग। जल्दी सोइए और जल्दी उठिए, और फिर उसके साथ साथ आपकी ज़िंदगी के जितने भी सारे काम होते हैं वो लाइंड अप होते हैं। अपने टास्क बनाइए अपनी लाइफ के, अपनी लाइफ के अंदर अपने स्किल्स को फोकस कीजिए कि आप किस तरह से अपनी लाइफ को और अपनी शख्सियत को इम्प्रूव कर सकते हैं, उसमें निखार पैदा कर सकते हैं, और किस तरह से आप अपनी शख्सियत को मोतबर बनाते हुए अपनी ज़िंदगी के रस्तों पे आगे चल सकते हैं। देखिए, मैंने मोतबर बनाने की बात इसलिए की है कि इज़्ज़त बहुत बड़ी चीज़ होती है। आप जो भी काम करने का इरादा रखें उसमें बहुत मेहनत करें, लेकिन जब जो इज़्ज़त का एलिमेंट होता है उसको बहुत मलहूज़ खातिर रखें। आप यकीन करें बहुत आपके लिए आसानियाँ होंगी। लोग आपके साथ तमीज़ से मिलेंगे, आपके कैरेक्टर की जब बात करेंगे तो उनकी नज़रें झुकेंगी। और सिर्फ यही नहीं कि ख़वातीन आपके कैरेक्टर की बात करें, बात ये होती है कि मर्द हज़रात भी आपके कैरेक्टर को ऊपर सराएं और कहें कि यार ये जो आ रहा है या ये जो आ रही है, क्या कैरेक्टर है, क्या शख्सियत है, क्या पर्सनैलिटी है, और क्या ऑरा है। जब आप चलें तो ऐसे चलें कि जैसे फूल बेचते हैं, जब आप बोलें तो ऐसे बोलें कि जैसे कि आपकी बातों से खुशबू आए और फूल झड़े। तो इसके ऊपर क्या होता है, क्या ये सब लोग ऊपर से सीखे सिखाए आते हैं? इनके ऊपर मेहनत करनी पड़ती है, अपने ऊपर मेहनत करनी पड़ती है, अपने ऊपर काम करना पड़ता है, सेल्फ ग्रूमिंग करनी पड़ती है। पेरेंट्स तो सिखाते ही हैं, लेकिन जब आपको समझ आ जाता है कि जी आपकी शख्सियत में निखार पैदा करने के लिए अब तो इतने टिप्स मौजूद हैं, ग्रूमिंग के कोर्सेज भी होते हैं, तो उनके ऊपर आप काम करना शुरू करें। यकीनन आप कामयाबी पाएंगे और आप अच्छे दिखेंगे। अच्छा पहनना भी बड़ा ज़रूरी है, अच्छा दिखना भी बहुत ज़रूरी है। जनाब, आज के दिन के हवाले से बात करूं तो आज हमारे लेजेंडरी अदाकार सुल्तान राही की 28वीं बरसी है। उनको वफ़ात पाए 28 बरस बीत गए। क्या बात करें उनके हवाले से, क्या ज़बरदस्त शख्सियत थे, क्या विलन का रोल अदा करते थे। अभी भी अगर मैं देखूँ ना तो जब भी मेरे जहन में कोई विलन का कैरेक्टर आता है तो सबसे पहले सुल्तान राही का नाम आता है और मौला जट का नाम आता है। मौला जट उनकी ऐसी नाकाबिल फरामोश फिल्म थी जिसके ऊपर मज़ीद फिल्में भी बनती जाइए, और आसपास के लोगों ने भी उनके कैरेक्टर को बहुत सराहा। जनाब, बहुत ही ज़बरदस्त और वर्सटाइल अदाकार, लेजेंडरी अदाकार सुल्तान राही को हमसे बिछड़े 28 बरस बीत गए हैं। लेकिन बात सारी होती है कि अगर कभी आप इंसान के किसी का ऑरा देखें तो उस ऑरे में उनकी झलक नज़र आती है। जितने भी फिल्में बनी, जितने भी उनके ऊपर कैरेक्टर रोल अप्लाई किए गए, वो उनकी शख्सियत का खासा बन गए। ऐसा नहीं था कि सुल्तान राही की मतलब पर्सनालिटी अलग है, उनको कैरेक्टर अलग दिया जा रहा है। मलंगा और मौला जट, ये जिस तरह के जितनी भी फिल्में थी और जितने भी फिल्मों के नाम जो कैरेक्टर रोल थे वो सुल्तान राही की शख्सियत के ऊपर फिट बैठते थे। हम कभी कभी कहते हैं ना कि जी हीरो तो बहुत खूबसूरत, बहुत गुड लुकिंग और बहुत डैशिंग होना चाहिए, लेकिन उन्होंने इन सारी चीज़ों को बिल्कुल यकसर मुस्तरद कर दिया। इसी तरह से अगर हम शाहरुख खान की बात करें तो बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी वो बहुत गुड लुकिंग है, लेकिन शाहरुख खान बेसिकली बहुत गुड लुकिंग नहीं है। इसी तरह से सुल्तान राही ने अपने करियर में अपनी अदाकारी का सिक्का जमा दिया। तो जनाब, ये तो सारी बात थी, लेकिन एक और अहम बात आपको करती चलूँ मौसम के हवाले से कि मौसम की सख्तियाँ चल रही हैं। सर्द मौसम की शुरुआत तो हो चुकी है, लेकिन वही बात है कि अभी वो जोबन वाली सर्दी आई नहीं है। लेकिन हम लोग चूँकि हल्की सर्दी से बीमार पड़ जाते हैं तो बीमारियों का सिलसिला भी जारी है, और मैं ऑन एंड ऑफ अपने इन्फ्लुएंजा के
से प्रोग्राम्स करती रहती हूँ, तबीयत ख़राबी के हवाले से प्रोग्राम्स करती रहती हूँ, लेकिन आप लोगों से दरख्वास्त ये है कि आप कोशिश करें कि अदरक की चाय ज़रूर पिएं रोज़ाना, सुबह और शाम अदरक की चाय पिएं और स्टीम दें अपने आप को, ताकि आपकी बॉडी अंदर से खुली रहे, आपका जो दिमाग है वो अंदर से खुली रहे, क्योंकि तबीयत बड़ी एक अजीब सी लेथार्जिक सी हो रही होती है और बहुत ही आप उसके अंदर अपना जो है वो बहुत अपने आप को वीक तो नहीं महसूस करते, लेकिन आपको एक अनईजी जो थी वो फीलिंग्स आती हैं। तो ये बहरहाल एक छोटे टिप होती है, ज़रूर कीजिए इसको। कावा जो है वो अदरक का वो ज़रूर पिया करें। अब मैं आती हूँ टॉपिक की जाने। बेसिकली मेरा टॉपिक क्या है इस हवाले से मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन चूंकि मुझे ब्रेक पे जाना है तो मैं पहले अपने जो मेरे गेस्ट हैं, जो मेरी बहुत खूबसूरत सी गेस्ट मेरे साथ मौजूद है, उनका पहले तारुफ करा दूँ और जब ब्रेक से वापस आऊँगी तो फिर मैं टॉपिक के हवाले से बात करूँगी। मेरे साथ मौजूद है सारा बेग, और सारा बेग के हवाले से अगर मैं आपको छोटी सी इन्फॉर्मेशन दूँ वो ये है कि बेसिकली उन्होंने वकील में हैं वो, और उन्होंने यूके से अपनी तालीम का आगाज़ किया, और मतलब तालीम में जो वकालत की डिग्री थी ये वहाँ से ली और अभी बार करने का इरादा रखती है। विमेन एम्पावरमेंट पे भी काम करती है, ख़ुद बहुत मुस्तहकम है, बहुत मोहब्बत करने वाली, बहुत प्यारी और प्यारी दिखने वाली, पावर्ड है। उनसे पूछेंगे कि आखिर उन्होंने ये सारी जो उनकी अचीवमेंट है इसका राज क्या। मेरे साथ मौजूद है सारा बेग। कैसी हैं सारा? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसी हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक। सारा आपके हवाले से तो बड़ी डिटेल मैंने बतानी है अपने नाज़रीन को, चूँकि ब्रेक का वक्त आ गया। नाज़रीन आपको बताते चलूँ कि जब भी हम ख़वातीन के हवाले से बात करते हैं तो हम उनकी एम्पावरमेंट पे बहुत ज़्यादा जोर देते हैं। उसकी वजह क्या होती है? उसकी रीज़न ये कि अगर एक कामयाब आपको पाकिस्तान या मुस्तकबिल को कामयाब किसी को भी अपने आप को बनाना है तो चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, हर एक को एम्पावर्ड होना है और उस एम्पावरमेंट के ऊपर काम करने हमको इंडिविजुअली, हम हर एक को इंडिविजुअली, अगर हमारे घर में 4 लोग हैं और 2 बच्चे तो उन चारों को मिलकर काम करना होगा इंडिविजुअली, तब एक माशरा पनपना शुरू होता है। एक मेहमान से मैंने आपका तारुफ करा दिया, दूसरे मेहमान की जानिब जाऊंगी तारुफ कराने के लिए, लेकिन टॉपिक के हवाले से बताती चलूं कि बात असल क्या है। बात औरत और मर्द की क्या बराबरी है, या फिर औरत का एम्पावर्ड होना है, या फिर मतलब आप अगर सिनफी जो स्नाफ होते हैं वो अगर निकाल दें तो चाहे औरत हो चाहे मर्द हो, अगर जेंडर डिस्क्रिमिनेशन निकाल दी जाए तो फिर तो आपको चाहे कौम के जितने भी लोग हों उन सबको एम्पावर्ड होना ज़रूरी है अगर कौम को तरक्की करना है। और अगर घरों को तरक्की करना है तब भी आपको तरक्की करना औरत के हवाले से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम अपने घर में अपने बच्चों के साथ उनके साथ बातचीत कर रहे होते हैं, जब वो छोटे होते हैं तो हम उनके मुस्तकबिल की प्लानिंग कर रहे होते हैं कि बच्चा ये बनेगा, ये करेगा, या बच्चे के अपने थॉट्स होते हैं, वो समझता है कि जी उसको फ्यूचर में जाके उसको ये करना है, तो उनको आज़ाद छोड़ दीजिए और अपनी कोशिश कीजिए कि अपनी कॉन्सेंट्रेशन ज़रूर रखें अपने बच्चे की मेहनत पे भी और अपनी बच्ची की मेहनत पे भी कि वो क्या बनना चाहते हैं और वो अपनी ज़िंदगी में अपने फ्यूचर में किन चीज़ों पर कामयाब होना चाहते हैं। और दोनों ही के लिए, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो, दोनों के लिए ही तरक्की करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक घर संवरता है उससे, और जब घर संवरता है तो माशरा संवरता है, जब माशरा संवरता है तो मुल्क तरक्की करता है। तो ये हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है। और एक पावरफुल जो औरत होती है वो एक पूरे ख़ानदान को चला रही होती है। यहाँ एक और बात बहुत अहम है जो कि मैं अपने नाज़रीन से करना चाहती हूँ कि आजकल सिर्फ एक मकसद सिर्फ शादी ही नहीं रह गई। मैंने बहुत सारी जगहों पे बहुत सारी बच्चियों से मेरी बात होती है, मुलाकात होती है, जब मैं उनसे बात करती हूँ तो उनके अंदर बड़ा मुझे पोटेंशियल नज़र आता है। वो चाहे कितनी फैमिली ओरिएंटेड हो, लेकिन जो उनका बेसिक मकसद होता है वो उनकी पढ़ाई होती है, फिर उसके बाद करियर ओरिएंटेड भी होती है। वो चाहती हैं कि उनकी ज़िंदगी में वो अपना कुछ और काम कर सके, अपने पाँव पे खड़ी हो सके, उसके बाद शादी और दीगर चीज़ें देखी जाएंगी। क्योंकि जो हालात मुल्क के चल रहे हैं, जो अपनी सराउंडिंग्स में वो देखती हैं, वो इनका ये देखना बड़ा ज़रूरी है उनके लिहाज से ये कि जी उनको एम्पावर्ड होना है। और एक और बहुत अहम बात है कि अगर आपका पार्टनर, अल्लाह ना करे कि अगर आपकी शादी भी होती है, अगर वो फाइनेंशियली वीक है, या अल्लाह ना करे कोई बीमारी आ जाए, या अल्लाह ना करे कभी कभार आपकी सेपरेशन हो जाती है, या कोई इनमें से एक की डेथ हो जाती है, तो फिर कोई औरत या मर्द कोई भी ऐसा ना हो कि जिसके पास करने को कुछ ना हो और कोई उसका आसरा ना हो, तो वो अपनी ज़िंदगी में अपनी शख्सियत में और अपने पाँव पे खुद खड़ी हो ताकि वो अपनी ज़िंदगी को आगे चला सके। मैं आपकी एक और जो मेरे मेहमान हैं उनसे मुलाकात कराऊंगी। मुसरत नियाज़ी साहिबा हमारे प्रोग्राम्स में आती रहती हैं, तालीम से बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, विमेन के एम्पावरमेंट पे भी बात करती हैं और काम भी करती हैं, ख़ुद भी एक औरत हैं और बड़ी अच्छी तरह से अपने जो उमूर हैं, जो ज़िंदगी के हैं, वो निपटा रही हैं। कैसी है मुसरत साहिबा? ठीक ठाक है, खैरियत से सब ठीक है, सब तबीयत ठीक है, मतलब ठंडक तो नहीं लग रही? नहीं, ठीक है, सही है। चलो मैं आती हूँ सारा की जानिब। सारा, मुझे सबसे पहले तो आप इस जर्नी के हवाले से बताइएगा। आप गाती भी हैं जी, आप लॉ कर रही हैं, तो ये आपने, आप शुरू से जब छोटी थी, बचपन से आपने आपकी क्या थिंकिंग की, क्या थॉट प्रोसेस था कि आपने क्या बनना है, या पेरेंट्स का आपकी लाइफ के अंदर कितना अमल दखल था? बेसिकली ऑब्वियसली पेरेंट्स का अमल दखल था, और बचपन से हमेशा मैं आर्टिस्टिक थी, क्रिएटिव माइंड थी, और मैं कुछ ऐसा आर्ट की तरफ थी। हाँ। बहुत ज़्यादा मेरा इन्फ्लुएंस था आर्ट की तरफ, और मेरी फैमिली ये चाहती थी कि मैं डॉक्टर
یا لائر بنوں, مطلب لا کی ڈگری تو بھی میں کر بھی رہی ہوں, بٹ پرسنلی میں چاہتی تھی میں کچھ آرٹ سائڈ کے اوپر, کچھ کریٹو سائڈ کے اوپر کروں. اور اینڈ دین ہوا یہ کہ لائک مائی موم ڈائڈ ان 2015. اس سے پہلے تک میں آئی واز دا اونلی چائلڈ, تو میں بالکل بھی کوئی اس طرح کی پلاننگ نہیں تھی کہ میں میڈیا میں آؤں گی یا کچھ ایسا کروں گی. دین اس کے بعد میں نے اپنی LLB کی ڈگری کرنے کا پلان کیا, بیکاز اٹ واز ہر ڈریم کہ وہ چاہتی تھی کہ میں یہ کروں. پھر میں نے ڈیسیژن لیا اور میں نے اپنی یونیورسٹی آف لنڈن سے LLB کی ڈگری اسٹارٹ کی. ضروری ہوتا ہے, میں تھوڑا سا آپ سے پوچھوں گی کہ یہ بات ضروری ہے کہ کوئی نہ کوئی ڈیزاسٹر ہو یا پیرنٹس کی خواہش کے اوپر آپ کا اپنا اندر سے دل کیا چاہتا تھا اور آپ نے کیوں UK کا ہی سوچا؟ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو آپ جب تک آپ خود کسی چیز سے کنیکٹ نہیں کرتے ہیں, جب تک آپ اس سے آپ کو لگتا نہیں ہے کہ آپ یہ کر سکتے ہو یا آپ کا پیشن ہے یا آپ کی کوئی چیز, جس طرح سے میں نے اپنا کریئر ایز اے ماڈل اسٹارٹ کیا تھا. دین آئی ٹرن انٹو این ایکٹر. ایکٹنگ کراچی میں, لاہور میں, مطلب آئی ایم ورکنگ سنس 8 years. اوکے. اینڈ دین مجھے فائنلی آئی فاؤنڈ مائی سیلف ایز اے میوزیشین, ایز اے سنگر ان کووڈ ٹائمس, جب میں نے پراپرلی لرن کرنا شروع کیا, سیکھنا شروع کیا. آپ کو ایکسپلور بھی کرنا نا, اپنی پرسنالٹی ایکسپلور کرنا بھی بڑا, مجھے لگتا ہے اس میں اپنے آپ کو ایکسپلور کرنا از اے ویری امپورٹنٹ پارٹ. یہ سب کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے کہ وہ خود کو ایکچولی ایکسپلور کریں. وی آل آر ہیومنس, کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمارے اندر ہے کیا. ایکچولی میں ہم سب کے اندر اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے اندر ایک بہت اچھی اسپیشلٹی, کوئی ایک اسکل ایسی دی ہوئی ہوتی ہے جو اس کی اسپیشلٹی ہوتی ہے. اگر آپ اس کو ایکسپلور کر لیں اور آپ رائٹ ٹریک پہ چلے جائیں, مجھے لگتا ہے یو آر ان دی ون ون سچویشن. تو مجھے اچھا سارا مجھے بھی بتائیں کہ آپ چونکہ یو ور دی اونلی چائلڈ, تو فادر بھی تھے آپ کے, تو انہوں نے آپ کو کتنا سپورٹ کیا, یا انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں اکیلا رہ جاؤں گا تو تم چلی جاؤ گی پڑھنے؟ نہیں, ایکچولی مجھے میوزک کے لیے اور انڈسٹری جب میں نے جوائن کیا, آئی واز دا اونلی پرسن فرام مائی فیملی. میرا فیملی بیک گراؤنڈ از کمپلیٹلی فرام بزنس سائڈ اینڈ پولیٹیکل سائڈ. میری اس میں کوئی بھی ایسا نہیں تھا کہ لڑکیاں میڈیا میں کام کریں, بٹ اب ہمارا میڈیا اتنا امپرووائز کر گیا ہے. اب ہماری اتنی اچھی, اگر آپ دیکھیں جو ہماری بالکل لیٹسٹ جو ہماری لیگ ہے وہ اتنی پڑھی لکھی ہے اور اتنی اچھی لڑکیاں اور اتنے اچھے سے کام کر رہی ہیں. ہمارے پاکستان کی جو ڈرامہ انڈسٹری ہے یا ہماری جو سنگنگ کی انڈسٹری ہے, ابھی اس میں اتنے اچھے پروڈکشن ہاؤسز ہیں, لوگ اتنا اچھا کام کریں. مجھے لگتا ہے کہ ابھی بہت آسان ہے لڑکیوں کے لیے میڈیا کے ساتھ انڈسٹری میں کام کرنا. تو میری جو بیسکلی جرنی تھی اس میں میرے پیرنٹس کی سپورٹ نہیں تھی مجھے. اچھا, بالکل بھی نہیں؟ بالکل بھی نہیں تھی. میرے فادر کا بالکل بھی یہ نہیں تھا, وہ چاہتے تھے کہ میں بزنس کروں اور میں اپنی ڈگری کمپلیٹ کروں. میں اس میں ہی ڈگری جب کمپلیٹ کرنے جا رہی تھی تب تو فادر کی سپورٹ ہوگی ڈگری میں, تو ہی واز ایکچولی سپورٹنگ می, اسٹل لائک ہیپی فار اٹ. کیونکہ پڑھنا اتنا آسان کام نہیں ہے. آسان نہیں, میرا بھی لاسٹ سیمسٹر ایکچولی میرے سارے سیمسٹرز کمپلیٹ ہو گئے and I'm just doing my last semester and then planning for my BARIT program which is 9 months program from London. تو مجھے جب میں نے سنگنگ جوائن کیا تو پھر اس میں اماں کی تو ڈیتھ ہو گئی ہوئی تھی, بابا واز ناٹ اوکے. پھر میری کچھ فیملی ممبرس تھے اور فرینڈس تھے, دے سپورٹڈ می اینڈ دے موٹیویٹڈ می, کہ موٹیویشن ایک پوری بن گئی کہ نہیں, کہ تمہارا پیشن ہے اور تم کرنا چاہتی ہو, تم ضرور کرو. ماڈلنگ میں آن اینڈ آف کرتی تھی, کبھی ابو سے چوری, کبھی فیملی سے چوری, لیکن پھر میں نے آفیشیلی اس کو کیا کہ اگر مجھے کرنا ہے تو میں کروں گی اس کو. اینڈ میں نے انڈیپینڈنٹ. اب کیسا لگ رہا ہے جو فادر کو, اب یہ جو آپ کی ایک اچیومنٹ ہوتی ہے کہ لا بھی کر رہی ہے, باہر سے کر رہی ہے, اور گانے میں بھی بڑا رجحان ہے, آرٹ کی دنیا میں بھی ہے, تو انہیں اب ان کی کیا فیلنگ؟ ابھی میری فیملی جو ہے بیسکلی میرے فادر, مما کی ڈیتھ کے بعد میرے فادر لائک ہی از این اولڈ گائے ابھی, تو میں یعنی اولڈ اسکول آف تھاٹس لائک تھوڑا سا ان کا ہے ایسا. وہ دی تھنگس کہ بیٹیاں بس شادی کریں, گھر جائیں, اپنا سیٹل ہو جائیں, اور ان کا یہی ہے بس بچے دیکھیں اور کچن دیکھیں, اور بس اگر پڑھائی بھی کرنی ہے تو صرف اس لیے کریں کہ بچوں کی اچھی گرومنگ کر سکیں. میں اسی کے اوپر بات کروں گی, مسرت صاحبہ ہمارا ٹاپک بھی ہے یہ. اب کیا عورت کی پڑھائی صرف اسی لیے ہونی چاہیے کہ وہ بچوں کو تربیت کرے یا وہ گھر سنبھالے؟ یہ بھی بہرحال ایک حصہ ہے, کیونکہ اس میں نا بڑی فنیشنگ دکھتی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر ہمارے جو آس پاس کے لوگ ہوتے ہیں نا, میں اگر خود اپنی بھی بات کروں, صرف آئی ایم اے پرسن لائک مجھے ایک خوبصورت گھر بھی چاہیے, ایک خوبصورت میں اپنی اگر بات کروں تو مجھے کوکنگ بھی آنی چاہیے, مجھے میرے نیٹ بھی ہونا چاہیے, میری ہر چیز بیلنس ہونی چاہیے. اگر میرے بچے ہیں تو وہ بھی بڑے تعلیم یافتہ ہونے چاہیے. میں اپنی بات کر رہی ہوں, شاید میں تھوڑی پرانے اسکول آف تھاٹس کیوں جیسے بتا رہی ہیں, لیکن کیا یہ ضروری ہے ایک ترقی کرنے والی لڑکی عورت کے لیے, یا بس وہ اپنی فیلڈ میں ترقی کرے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عظمیٰ نو ڈاؤٹ تعلیم تو بہت زیادہ نیسیسری ہے, چاہے وہ عورت ہو چاہے وہ مرد ہو, لیکن تعلیم ہی ایک ایسی چیز ہے جو آپ کا مائنڈ بھی روشن کرتی ہے, آپ کا معاشرہ بھی روشن کرتی ہے. ایون کہ اگر ایک خاتون پڑھی لکھی ہے تو سمجھ لیں کہ پورا آپ کا جو فیملی ہے وہ
समझ लें एजुकेटेड हो जाती है, नस्ल जी बिल्कुल, हाँ नस्ल एजुकेटेड हो जाती है। और मैं समझती हूँ कि खातून का पढ़ा लिखा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए मर्द अगर फ़र्ज़ करें कि ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं भी है, मैं नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ, होता है बिल्कुल सही है, वो कुछ ना कुछ कर लेगा, लेकिन माँ ने जो है ना उस बच्ची ने, अगर ये हमारे दरमियान बच्ची है, हाँ। ये बैठी हुई है तो इसकी कल शादी होनी है, तो इसने एक नस्ल को जो है ना जर्नेट करना है, और उस नस्ल को वालिद के पास अगर टाइम नहीं है हाँ। तो वो अपने बच्चों को बहुत अच्छे से, अगर बुरा वक्त आ जाता है तो वो अपने बच्चों को ट्यूशन के अलावा खुद पढ़ा सकती है। फिर प्लस उसकी जो स्कूल एक्टिविटीज़ है, कॉलेज एक्टिविटीज़ है, यूनिवर्सिटी एक्टिविटीज़ है, उसमें माँ जो है ना बड़ा रोल जो है ना अपना प्ले कर सकती है। और मैं समझती हूँ एक माँ को, खुसूसन औरत को, खुसूसन बच्ची को पढ़ा लिखा होना माशरे के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मुसर्रत नियाज़ी साहबा, आप कितना इस बात से एग्री करेंगी कि जब आप अपने बच्चों के साथ लगती है ना, कोई पढ़ी लिखी औरत हो या कम पढ़ी लिखी भी हो, लेकिन अगर वो अपने बच्चों के साथ लगती है तो वो खुद भी ग्रूम होती जाती है। उसमें मैंने पहले भी आपको अपने एक प्रोग्राम में कहा था कि मेरा बच्चा जब A लेवल कर रहा था बेटा, तो टीचर ने कहा कि नहीं इसकी उर्दू बहुत ज़्यादा ख़राब है, और ये उर्दू की वजह से ना मैं चाहूँगी कि इसका जो है ना ये पेपर ड्रॉप कर दिया जाए। मैंने कहा क्यों? कहने लगे कि इसकी उर्दू ठीक नहीं है, बहुत मुश्किल है इसके लिए। मैंने कहा कितना टाइम तो है ना, अभी कहने लगी 2 मंथ्स है। मैंने कहा 2 मंथ्स में जो है ना आप बाकी तमाम चीज़ों से एग्रीड हैं? कहने लगी जी बिल्कुल मैं हूँ। कह लगी जी बायो बहुत अच्छी है। मैंने कहा बायो मैं पढ़ा रही हूँ, ठीक है। और मैंने उनको 2 मंथ्स का टाइम लिया। बिलीव मी, मैं आपको मार्कशीट शो कर सकती हूँ। वो बेटा जिसको मैं इसको एडमिट करती हूँ कि जिस बेटे को मेरा नाम सही तौर पे लिखना नहीं आता था, तो उस बच्चे ने मेरे बी जो है ना ग्रेड अचीव किया विद इन 2 मंथ्स के अंदर। माँ की तो खैर बात ही, मैं ये बात कहती हूँ जो कंसंट्रेशन जितने अच्छे से अच्छे इंस्टीट्यूट में पढ़ा लें, जो माँ का रोल है वो कोई भी नहीं और जो माँ पढ़ा सकती है ना, जिस नफ्सियात का माँ को पता होता है ना बच्चे की, वो कोई और नहीं जान सकता। लेकिन मुझे एक चीज़ और बताएं, ये तो आपने बात की, लेकिन समटाइम्स ये भी होता है कि पढ़ी लिखी भी होती है औरत, मर्द भी पढ़ा लिखा होता है, लेकिन आपके घर का माहौल वैसा नहीं होता। वो आपको या तो वो अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही होती, या फिर आप मेंटली इतने डिस्टर्ब होते हैं। तो उस सूरत हाल में औरत को क्या करना चाहिए अपने आप को एम्पावर्ड करने के लिए, क्योंकि माहौल का बड़ा अमल दखल होता है। देखिए कोई शक नहीं है कि माहौल का अमल दखल तो है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन मसला ये है कि अगर देखिए मेंटली डिस्टर्बेंस होती है तो वो क्या है, या तो आपके पास सोशल एक्टिविटीज़ नहीं है, फिर या दूसरी वजह ये होती है कि मर्द जो है ना इतना डिप्रेशन में रहता है कि उसकी जो इनकम हो वो बड़ी महदूद वसाइल में होती है। तो ये इस तरह की चीज़ें हैं। तो मैं समझती हूँ खातून को बड़ा कूल माइंडेड होकर, आजकल तो बहुत ज़्यादा अच्छे वसाइल हैं कि वो घर के अंदर बहुत छोटे छोटे काम कर सकती है, उसको ऑनलाइन कर सकती है। फिर अगर पढ़ी लिखी है तो 2 4 5 अच्छे ट्यूशंस वो घर पे ले सकती है। तो बहुत सारा काम करके वो डिप्रेशन जो है, आपने बात कहा कि मर्द जो है वो बहुत डिप्रेशन में होता है, नहीं औरत भी बहुत डिप्रेशन में होती है। मर्द जो है ना वो तो बाहर जाता है, जब काम करने जाता है तो किसी हद तक खवातीन, देखिए जहां हम खवातीन, क्योंकि हम 3 खवातीन बैठे हुए, देखिए खवातीन बैठे तो कहीं ऐसा नहीं है कि अगर एक कैमरामैन खड़ा हुआ है हमारा तो वो ये कहे कि जी मेरी खातून, नहीं देखिए मेरे यहाँ खातून के वो सारा, देखिए वो बाहर से कमा के आ रहा है, बहुत सारा ब्लड प्रेशर होता है, ब्लड का प्रेशर ब्रेड एंड बटर का। देखिए वो उसके अंदर ना हम ये कहते हैं कि जी औरत ही सब कुछ करती है, इतना ही सर्वाइव मर्द कर रहा होता है, सब कुछ कर रहा होता है, अर्निंग कर रहा होता है। उसे पता है मैंने अपनी वाइफ को भी देखना है, अपने पेरेंट्स को भी देखना है, अपने बच्चों को भी देखना है, तो उन्हें भी जायल नहीं किया जा सकता, उनकी बातों को भी। लेकिन खातून अपने शौहर के साथ बहुत अच्छा रोल प्ले करती है। मर्द तो चले डिप्रेशन में आके देखे मारपीट कर लेगा, डांट डपट कर लेगा, वायलेशन देखिए मैं बता रही हूँ वायलेशन है हमारे माशरे का हिस्सा, ऐसा नहीं है कि नहीं है। तो वो देखिए मैं रियलिटी बयान कर रही हूँ ना, वो चीजें कर लेता है, चाहे वो जहनी बीमार हो, चाहे वो उसको प्रेशर हो। चले मैं आपकी बात ही कर रही हूँ कि आपने इतनी अच्छी बात की कि ये हमारे माशरे में होता है और ये इनको भी औरतें बर्दाश्त कर रही हैं। और मैं आपको एक और बात बताऊँ नाज़रीन कि ये कोई एक खास तबका नहीं है कि कोई पढ़े लिखे लोग नहीं है और पढ़े लिखे नहीं है, और वहाँ पे जो एक जो निचला, हम बुरा लगता है ये बात करने में, जो हमारी हाउस हेल्प होती है उन जगहों पे सिर्फ मारपीट हो रही होती है। क्योंकि आपने देखा होगा कि घर में मासियाँ भी आती हैं, कहीं नील का निशान पड़ा हुआ है, कहीं कुछ भी क्या हुआ तो बताती हैं कि जी मियाँ ने आज हाथ उठाया, क्यों उठाया जी, ये पैसे मांग रहा था, ये मैंने नशे के लिए मांग रहा था या उसके लिए मांग रहा था, पैसे नहीं दिए। तो ये फ्रस्ट्रेशन जो है ना, ये हर तबके में ऐसा नहीं है, कहीं पे दिखाई देती है, कहीं पे दिखाई नहीं देती। क्योंकि जिस तबके की मैं बात करूँ वहाँ चीज़ें एक्सपोज हो जाती हैं, लेकिन कहीं पे लोग अपना भरम रखते हैं। इलीट में
میں بھی ہوتی ہے, درمیانے طبقے میں بھی. تو جہالت کی اگر ہم بات کریں تو وہاں پہ ہمیں صرف جہالت کو ہٹانے کے لیے اس کی تربیت اور ماحول کا ہونا بڑا ضروری ہے, چاہے وہ مرد ہو چاہے وہ عورت ہو. میں آپ سے سارا یہ پوچھنا چاہوں گی, مجھے یہ بتائیے کہ بیسیکلی ایک انسپریشن ہوتی ہے, اگر آپ اپنی خود کی پرسنالٹی کو دیکھیں, آپ یہ سوچیں کہ زندگی میں صرف ایک کام, جیسے پیرنٹس چاہتے ہیں کہ جی میری بیٹی ہے, پڑھی لکھی ہے, پڑھی لکھ رہی ہے, اس کی اچھی جگہ شادی ہو جائے, اپنا گھر بار سنبھالے, چیزیں دیکھیں, آپ اس کو سمجھتی ہیں کہ صرف یہی زندگی ہے, یا آپ سمجھتی ہیں کہ ایز این انڈیویجول اگر کبھی زندگی میں آپ اکیلی رہ گئیں تو آپ کہاں کھڑی ہوں گی؟ تو پاور جو ہوتی ہے عورت کی, یعنی ہم صرف پیسے سے فائنینشلی بھی پاورڈ ہونی چاہیے, تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ آپ لا بھی پڑھی ہیں, آپ نے جو لا پڑھا ہے اس حوالے سے بھی مجھے تھوڑا بتائیں. بیسکلی عظمیٰ دیکھیں, ابھی آئی واز لائک لسننگ ٹو یور کنورسیشن ود ہر, میں آپ لوگوں کی ساری ابھی گفتگو سن رہی تھی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب وین اٹ کمس ٹو امپاورمنٹ ورڈ, ٹھیک ہے, جب آپ امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں تو امپاورمنٹ جو ہے, آپ نے پہلے بھی بولا, مجھے اچھا بھی لگا سن کے یہ چیز کہ چلو ابھی ہمارے اویئرنیس ہے, لوگ پڑھے لکھے ہیں, لوگوں کو یہ چیز کی ابھی ہماری جو بیسکلی پڑھی لکھی لیگ ہے وہ اس چیز میں بڑی اویئرنیس ان کو آتی جا رہی ہے کہ امپاورمنٹ جو ہے وہ وومن امپاورمنٹ, اسپیسیفکلی وومن امپاورمنٹ نہیں ہے, ہر ایک کو اٹس اباؤٹ, اس کو میں اپنے الفاظ میں ایسے کہتی ہوں, and I talk about this topic, it's about human empowerment. ٹھیک ہے, ہیومن کے اندر سارے جینڈرز آ جاتے ہیں, جتنی بھی اللہ تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی مخلوق ہے جو جاندار ہے, اس میں آپ کے اینیملز آتے ہیں, اس میں آپ کے خواجہ سرا آتے ہیں, اس میں آپ کے مرد آتے ہیں, آپ کی عورتیں آتی ہیں, بات کی اس کے اندر ہر وہ چیز, ایون آپ کے پلانٹس آتے ہیں, آپ کی نیچر آتی ہے, اس سب چیزوں کو ٹیک کیئر کرنا پاور ہے. آپ میں صرف چھوٹی سی مثال بتا رہی ہوں کہ ہم جو ہمارا ڈونکی ہوتا ہے, گدھا ہوتا ہے, اس کی بھی ایک پاور ہے, کیونکہ اس کی پاور, آپ اس کی پاور کے اوپر آپ بوجھ ڈالتے ہیں. سو یو نو کہ آپ کی کتنی اچھا تھاٹ پروسیس ہے یہ, اور ہم ہر ایک کو نا اس کا حصہ بنائیں. تو مجھے لگتا ہے کہ لوگوں کو اس چیز کی اویئرنیس آنی بہت امپورٹنٹ ہے کہ وومن امپاورمنٹ تو امپورٹنٹ اس لیے ہے کیونکہ ہمارے یہاں پہ جو عورتوں کے حقوق ہیں, جو عورتوں کی چیزیں ہیں, ہماری 70% جو ہماری پاپولیشن ہے, وہ جو ہمارا ایک, اگر آپ پاکستان کے میپ کو اگر دیکھیں, اس کو اگر آپ ڈفرینٹ سیکشنز میں ڈسٹریبیوٹ کریں تو اسلام آباد, لاہور, کراچی آپ کے مین سٹیز ہیں جو آپ کی ایجوکیشن کو مینلی ریپرزینٹ کریں, پھر ان کی سب سٹیز ہیں, پھر ان کے سب ولیجز ہیں, ٹھیک ہے, اس میں ایجوکیشن ہی نہیں ہے. ایجوکیشن سب سے پہلے وی آر لیکنگ ان ایجوکیشن. ایجوکیشن از ویری امپورٹنٹ فار عورتیں, مرد, بوتھ آف دیم, اور ہر طرح کا جینڈر جو آپ کا ہے, ایجوکیشن ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. پھر اس میں یہ آ جاتا ہے کہ آپ کی جو چیزیں اویئرنیس دینا لوگوں کو. عورت کے ساتھ اس لیے زیادہ ظلم ہوتا ہے کہ عورت کو یہاں پر اسلام کے نام کے اوپر کہا جاتا ہے کہ عورت کے حقوق, عورت جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے مرد کے اوپر. سارا میں تھوڑا سا آپ کے بات سے قطع کلامی کروں گی, آپ نے بڑی اچھی بات کی, لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمارے یہاں نا جو ہمارا دین ہے نا, جو ہمارا قرآن ہے, اگر اس کو بھی سبجیکٹ بنا لیا جائے نا انیشلی, اور آپ اس کو پڑھنا, سمجھنا, ترجمے کے ساتھ, آئی ایم سوری ٹو سے کہ ناظرہ کے اوپر رٹے کرواتے, ترجمے اور تفسیر کے ساتھ وہاں سے عورت کی حرمت, عورت کی عزت, عورت کی عقیدت اور عورت کا پاورڈ ہونا اگر وہاں سے سکھایا جائے نا, اور پھر اس کے بعد یہ ساتھ ساتھ چلے, اور پھر جو دنیاوی جو بھی تعلیم ہوتی ہے اس کے ساتھ ساتھ عورت خود بخود اپنے اندر اسٹرینڈ. مجھے لگتا ہے عثمیٰ کہ قرآن پاک میں اتنا کچھ دے دیا گیا ہوا ہے کہ اگر ہم اس چیز کو پراپرلی اسٹڈی کر لیں تو ہمیں اصلاح مل جاتی ہے, زندگی گزارنے کا طریقہ مل جاتا ہے, ہمیں رائٹ وے مل جاتا ہے, جو موسٹلی لوگ کر نہیں رہے ہوتے. مجھے لگتا ہے کہ آپ کو سیلف اسٹڈی کرنی چاہیے, خود سے ایکسپلور کرنا چاہیے اکارڈنگ ٹو یور اون نالج, کہ آپ اس کو اپنی اس ہولی بک کو کس طرح سے انڈرسٹینڈ کریں. اچھا, عورتوں کی جو بات ہو رہی تھی, عورتوں کے اوپر جیسے انہوں نے بھی بولا کہ ہوتا ہے, ان کے ساتھ وائلنس بھی ہوتا ہے, چیزیں بھی ہوتی ہیں. ہماری عورتوں کو یہ بینگ لائر, مجھے لگتا ہے یہ جاننے کی ضرورت ہے کہ ان کے رائٹس, ان کے لاز کتنے اسٹرانگ ہیں, اسلامکلی بھی, اور اگر آپ جو ہمارا لا جو فالو کیا جاتا ہے انگلش لا, اکارڈنگ ٹو دیٹ اسلامک لا کے اندر, میں نے جب یونیورسٹی آف لنڈن میں بھی میں اسلامک لا پڑھی تھی تو میں نے اس کے اندر اسپیسیفکلی پاکستان کے لاز نہیں پڑھے, اس کے اندر جتنی بھی آپ کی ورلڈ وائڈ اسلامک کنٹریز ہیں, میں نے ان کے لاز کو اسٹڈی کیا. تو ایسا نہیں کہ پاکستان کے اندر جتنی عورتیں ہیں ان کے ساتھ, آل اوور دا ورلڈ, ٹرسٹ می, عورتوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے. تو عورتوں کو اپنے لیے اسٹینڈ لینا چاہیے, سب سے پہلے خود کی خود رسپیکٹ کرنی چاہیے. آسان ہے یہ کہنا, جیسے میں کہہ رہی ہوں, اس کو انڈرسٹینڈ کرنا اور اس کو ایگزیکیوٹ کرنا عورتوں کے لیے اس لیے ڈیفیکلٹ ہے کہ ہم لوگ سوسائٹی کے ایسے سسٹم میں پھنسے ہوئے ہیں کہ جس میں ان کے بچے ان کو نظر آ جاتے ہیں, پھر ان کو پیرنٹس کی رسپیکٹ بھی دیکھنی ہے ان کو. اچھا, بڑی آپ کی میں مزے کی بات ہے, میں آپ کی اس بات کو تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گے. ناظرین, آپ کو بتاتی چلوں کہ ویسے نارملی ہم یہ نہیں کہتے کہ اگر آج کل جو بچیاں کوشش کرتی ہیں اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کی, لیکن اب وہ والا وقت آ گیا ہے کہ عورتیں, میں ان کی بات کر رہی ہوں جن کے بچے جوان ہو چکے ہیں اور بہت, اور وہ
اگر ان کے ساتھ کوئی ظلم ہو رہا ہے، ان کے خاندانوں میں ہو رہا ہے، یا ان کو کوئی ہیوملیٹ کر رہا ہے، یا پھر کوئی ان کو ابیوزو لینگویج استعمال کر رہا ہے، یا پھر ہاتھا پائی کر رہا ہے، یا پھر ان کی جان کے در پہ، تو دے آر تھنکنگ اباؤٹ دیٹ کہ یہ جی اب ہم الگ ہو جائیں. کیونکہ ان کے بچے جو ہیں، میں نے بہت سارے ایسے ابھی لوگوں کو جانتی ہوں کہ ان بچوں نے اپنی ماؤں کو الگ کرایا اور ان کی الگ جگہ شادی ہے. یعنی آپ یہ دیکھیں نا کہ بچوں کے ساتھ ساتھ جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں ان کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے کہ ہماری مدر جو ہے زیادتی ہو رہی ہے، غلط ہو رہی ہے، اولاد خیال کرتی ہے. لیکن وہ بھی انہی عورتوں کے ساتھ ہوتے ہیں جو امپاورڈ ہوتی ہیں، کیونکہ یہ بڑا مشکل کام ہے. عورتیں اسٹیپ لے ہی نہیں پاتی، وہ اتنی ویک ہوتی ہیں. ہر عورت اسٹرانگ نہیں ہوتی ہے عظمیٰ. بہت ساری عورتیں جو ہو بھی نا، اگر دنیا بھر میں بھی اسٹرانگ ہو تو وہ ایک منٹ کے لیے سوچتی ہیں کہ نہیں یار کوئی بات نہیں، اس کو جو ہے نا اب اتنا ٹائم گزر گیا تو چلو. کیا کہیں گے مسرت صاحبہ؟ دیکھیں وہ سروائیو کر رہی ہوتی ہیں، صرف کبھی وہ اپنے پیرنٹس کی خاطر کہ جی میرے پیرنٹس بیمار ہیں یا میرے پیرنٹس کی نصیحت ہے میں اس کے اکارڈنگ لے کے چلوں، اس میں مجبور ہو جاتی ہیں. میجورٹی خواتین اگر پیرنٹس یا اپنے بہن بھائیوں کو نہ بھی دیکھیں تو وہ اپنے بچوں کے ہاتھوں مجبور ہو جاتی ہیں، چاہے وہ ایلیٹ کلاس ہے چاہے وہ لوور کلاس ہے. جو ماں کے دل میں مامتا کا ہے نا پیار، وہ اس کو وہیں جھکنے کے لیے مجبور کر دیتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے، دیکھیں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ بھی ہے کہ جب ڈولی گھر سے نکلتی ہے تو پیرنٹس کہتے ہیں نہیں وہیں سے آپ کا جنازہ آنا چاہیے. یہ چیز بہت غلط ہے. غلط اس لیے ہے کہ ایک بچی کو اس حد تک برداشت کرنا ہے اپنی لمٹ تک، جتنی اس کی لمٹ ہے برداشت کرے. اس کا شوہر غلط کام کر کے آ رہا ہے، غلط کام کر رہا ہے، ڈرگز میں ملوث ہے یا ڈرگز لے رہا ہے یا بیچ رہا ہے، اس قسم کا ہے، کیونکہ ہمارے اسلام میں بھی اس چیز کو منع ہے. تو آپ اس کو کتنا برداشت کرو گے، کتنا بیئر کرو گے. آپ ایک حد آتی ہے. میں سمجھتی ہوں اپنے دیکھیں جو شخص اپنے لیے آواز نہیں اٹھا سکتا وہ معاشرے میں کسی کے لیے آواز نہیں اٹھا سکتا. تو خاتون آئے اور پھر ہم کہتے ہیں کہ نہیں جی وہ لیگل ایڈوائس کے لیے اپنے لائر کے پاس چلی گئی ہے یا اس نے جو ہے نا عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے، یہ تو بہت منہ زور ہو گئی ہے. بھائی آپ اس چیز کو چھوڑ دیجئے، آپ اپنے جو ہے نا حق کے لیے آواز اٹھائیں. آپ کے بچے بھی آپ کو ہی دلا کے رہے گی عدالت. جو آپ اس چیز میں مت کریں کہ اپنی ان الجھنوں میں نہ پڑیں. اور پھر کچھ لوگ کہہ دیں گے یہ تو خواتین بیٹھی ہوئی اور خواتین کو جو ہے نا غلط گائیڈ کر رہی ہے. غلط گائیڈ نہیں کر رہی، کم از کم ان کے حق کی خاطر ہمیں لڑنا ہے. اللہ تعالیٰ ہے، رزق دینے والا اللہ تعالیٰ ہے، کوئی کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ ساری کی ساری دنیا پوری کی پوری کائنات میرے رب کی فنش. میں یہی بتا رہی تھی کہ آپ لوگ صرف یہ سوچ کے، لیکن ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ وہ عورتیں بہت بہادر ہوتی ہیں جو اپنے گھر کے حالات سے لڑتی ہیں. اور میں ان کو سلام پیش کرتی ہوں. بات لڑنے کی نہیں ہوتی، مطلب سروائیو کر رہی ہوتی ہیں. ان کو اگر اس دنیا میں صلاح نہیں ملا تو اللہ تعالیٰ ان کی چیزوں کو سنبھال کے رکھتے ہیں، لیکن اپنی مدد ضرور کرنی چاہیے، اپنی عزت ضرور کرنی چاہیے. یہ ضروری نہیں ہے کبھی کبھار آپ کے دو بالکل الگ لوگ چاہے وہ دنیا کے لیے بہت اچھے ہوں لیکن وہ بیسیکلی ایک دوسرے کے لیے بالکل الگ ہوتے ہیں. وہ بھی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں اپنے بچوں کے لیے، انہوں نے بچوں کو بڑا بھی کر لیا ہوتا ہے، لیکن اس کا مقصد ہرگز بھی یہ نہیں ہے کہ وہ بالکل ہی گھر توڑ کے نکل جائیں. یہ ان کی پرائرٹیز ہیں. اگر ان کو بہتر لگتا ہے، اگر اس دنیا میں اللہ تعالیٰ ان کو صلہ، اگر انہوں نے تکلیفیں اٹھائیں گے تو صلہ بھی دنیا میں ہی ملتا ہے. آپ کچھ کہنا چاہ رہی تھی سارا؟ میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جس طرح سے ابھی بات کرتی بڑی خوبصورت بات کر رہی تھی، مطلب کہ دیکھیں ہم لوگ یہ کہتے ہیں کہ جس طرح آپ لوگوں نے پہلے بھی بات کی کہ ایجوکیشن جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، لڑکیوں کے لیے بھی اور لڑکوں کے لیے بھی. انہوں نے بولا بالکل سب کے لیے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے ایجوکیشن. تو انفیکٹ ہمارے ان ایریاز میں اسپریڈ کرنے کی بہت ضرورت ہے جہاں پہ اب تک ایجوکیشن گئی ہی نہیں ہے. اسپیشلی ہماری بیسکلی جو ہمارا ایسٹ ہے ہماری وہاں کی یوتھ ہے، بیکاز ہمارا مین چنک آف پاپولیشن از دیر. 70% تو وہی ہے نا، ہم تو یہ ہارڈلی 25-30% ہے جو ہم یہاں شہری لوگ ہیں. ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں نا کہ ایجوکیشن خالی عورت کی اپنی پروٹیکشن کے لیے نہیں ہے. آپ کہتے ہیں نا رومی کہتا ہے کہ ایک اچھی ماں دو، میں تمہیں ایک اچھا معاشرہ دوں گا. ایک پوری نسل، ایک بچہ ہے، 2 بچے ہیں، 3 بچے ہیں آپ ان کو اچھی پرورش کسی بچے پیدا کر لینا کوئی کام نہیں ہے عظمیٰ. ان کی اچھی اپ برنگنگ، ان کی پرورش پہ کام کرنا بہت ضروری ہے. بڑی مزے کی آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ جس وقت میں آج میری ایک بہت ہی اچھی میری فرینڈ بھی ہے، میری بھابھی بھی ہے، اور ہم لوگ بڑا ہمارا تھاٹ پروسیس چلتا ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ جب ہم بچہ پلان کرتے ہیں، جب میاں اور بیوی، تو ان بچہ پلان کرنے کے لیے آپ کو بہت، یعنی کہ آپ دوسروں کو، آپ دو لوگ ہیں، آپ کے دونوں کا تھاٹ پروسیس ایک ہونا چاہیے. آپ کی مینٹل ہیلتھ بہت اچھی ہونی چاہیے. آپ دونوں کے دماغوں میں ایک دوسرے کے لیے بہت پیار ہونا چاہیے. اور اس کے بعد آپ پلان کر کے بچہ جو بھی کرنا ہوتا ہے وہ تو خیر اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے جب یہ جو تھاٹ پروسیس رکھا ہے جس کو ہم ایک فزیکل آپ ایک دوسرے کا ملاپ بھی کہا جاتا ہے، اس میں محبت کا ایلیمنٹ بہت ہونا چاہیے. اور جب وہ پھر وہ بچے کی شکل میں جب آتا ہے تو اس بچے میں وہ
ساری پاورڈ ہوتی ہیں, وہ ساری پاورز ہوتی ہیں جو چن چن کے ڈالی ہوتی ہیں. اور اگر آپ کا دماغ کہیں اور لگا ہو, آپ کے یہاں نفرتیں ہوں, آپ کی چیزیں ہوں, بچے تو وہ بھی پیدا ہو جاتے ہیں, لیکن پھر وہ کیا چیز لے کے پیدا ہوتے ہیں, ان بچوں میں کیا چیزیں, کیا ان کہاں پہ وہ لیک کر رہے, تو یہ بڑا میٹر کرتے ہیں. لوگ اس پہ بات ہی نہیں کرتے. صحیح کہہ رہی ہوں سارا؟ بہترین بات کری آپ. پتہ ہے عظمیٰ, یہ جو بھی آپ نے مینٹل ہیلتھ کی بات کی ہے نا, آپ نے پہلے بھی چیز بولی کہ مینٹل ہیلتھ کتنی امپورٹنٹ ہے. جو عورت گھر پہ اگر شوہر اس کو اچھے سے ٹریٹ نہیں کر رہا, اس کو اسپیشل فیل نہیں کرا رہا, اس کو, ہماری عورتیں نا بڑی سینسٹیو ہیں, عورت کوئی بھی ہو تو وہ سینسٹیو ہوتی ہے. وہ اپنے مرد سے ایک چیز ایکسپیکٹ کرتی ہے, رسپیکٹ, وقت, اور وہ اس کو اس کی قدر کرے, اس کی ایکٹیویٹی, اب وہ تھوڑا سا اپریشیٹ کر دیتا ہے تو وہ اس کو بڑی موٹیویشن ملتی ہے. جب ایک مرد اور عورت مل کے نسل بناتے ہیں, کوئی ایک بندہ نہیں بنا سکتا, دونوں کی کنٹریبیوشن ہے. اور مرد جب اپنی عورت کو کانفیڈنس دیتا ہے تو وہ اس کے بچوں کو بہت اچھے سے فلرش کرتی ہے, ان کی تربیت, کیونکہ اس کی مینٹل ہیلتھ جب رائٹ اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہے, وہ اس کا تھاٹ پروسیس اچھا چل رہا ہے, وہ اندر سے خوش ہے, تو ڈیفینیٹلی وہ بچوں کی پرورش میں اچھے طریقے سے کرے گی. نہیں ہے کہ جب میاں اور بیوی دونوں مل کے بچوں کی پرورش کرتے ہیں تو تبھی. اچھا, پرورش نہ بھی کریں تو اگر میاں عورت کا ساتھ دے رہا ہو تو یہ بھی بہت بڑی بات ہوتی ہے, کیونکہ عورت, ہر عورت اپنے بچے کو بہت آگے بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتی ہے. میں مسرت صاحبہ آپ سے ایک اور میرے ذہن میں بڑی بات آ رہی تھی کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ ہم خواتین کے اوپر یعنی جو بہت اوپر جا رہی ہوتی ہے نا, تو ان کی ٹانگیں بھی بہت کھینچ رہے ہوتے ہیں لوگ, ایسا ہوتا ہے؟ نو ڈاؤٹ. یہ تو دیکھیں ہمارے معاشرے میں ہے, اور نہ صرف ہمارے معاشرے میں, جس طرح اس بچی نے کہا کہ آل اوور دا ورلڈ بھی ایسا ہے. دیکھیں خواتین کو ہمیشہ مرد کبھی بھی برداشت نہیں کرتے, کسی بھی معاشرے میں دیکھ لیں. اور وہ اس کی ریزن کیا ہوتی ہے کہ اگر, اور دوسری بات میں ایک اچھی بات خواتین کے لیے کہوں کہ جس بھی ڈپارٹمنٹ میں خواتین ہوں تو وہاں کرائم ریشو جو ہے نا وہ زیرو ہوتا ہے. ایک چیز تو یہ بھی کہ وہ زیرو ہوتا ہے, اور کوئی بھی خاتون ہے وہ اپنے کام کو بہت اچھے سے لے کے چلتی ہے. سپوز کہ آپ بھی اینکر ہیں تو آپ نے جب دیکھنا ہے کہ جی میرے بچے ہیں تو میں نے ان کو دیکھ کر ان سب کو ایڈجسٹ کر کے پھر مجھے اپنے کام کے نکلنا ہے. اور جب ہم نے مجھے جانا ہے جناب, تو پھر بھی مجھے, آپ کو بے شک 10 ملازمین ہی آپ کے گھر میں کیوں نہ ہو, لیکن آپ کو پتہ ہے آپ کی نظر ہونی ہے, سپرویژن آپ کی, آپ نے ان کو جو ہے نا لک آفٹر آپ نہیں کرنا ہے. تو آپ اس کے علاوہ خاتون ہے کہ یار مجھے اپنے لاس کو بھی دیکھنا ہے, اپنے پیرنٹس کی فیملیز کو بھی دیکھنا ہے, اپنے بچوں کو بھی دیکھنا ہے, اور مجھ پر کوئی ایلیگیشن یہ نہ لگا دے کہ جی یہ ورکنگ وومن ہے تو اسی لیے وہ گھر پہ توجہ نہیں دے پاتا. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک عورت جو اپنا رول پلے کرتی ہے, وہ مرد, میرے بھائی ناراض نہ ہوں, وہ اتنا مرد نہیں کر سکتا. چلیں میں آپ کی اس بات کو آگے بڑھاتی ہوں. میرے پروگرام میں بہت سارے مولوی حضرات آتے ہیں, بہت سارے جعلی ملا, میں نے اچھے پڑھے لکھے ملا کو, اب وہ جعلی تو پھر وہ کیٹیگری میں ہی نہیں آتے نا, جو ہمارے دین کو پروموٹ کرے, وہ ان چیزوں کو بہت زیادہ آگے بڑھا رہے ہوتے ہیں, اور وہ بہت عورت کی امپاورڈ کی بات کرتے ہیں, اس کی امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں, اور وہ صحیح دین بھی بتاتے ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ عورت کو دین نے عورت کو کتنا مستحکم اور حق والا بنایا ہے. تو میں لاسٹ کومنٹس آپ سے جاننا چاہوں گی. سارا آپ بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے, آپ فیوچر میں اپنے آپ کو کہاں دیکھ رہی ہیں, اور جو ہماری بچیاں دیکھنے والی ہیں ان کو کیا کہیں؟ میں یہ کہتی ہوں کہ جو ہماری بچیاں, جو ہماری یوتھ ہیں, ان کو یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے. اب تو اتنی اویئرنیس ہے, آپ کے پاس سوشل میڈیا ہے, آپ ہر چیز کو خود سے ایکسپلور کر سکتے ہیں, اسٹڈی کر سکتے ہیں. انفیکٹ انڈیویجولی آپ کام کریں وومن امپاورمنٹ پہ, انفیکٹ ہیومن امپاورمنٹ پہ کام کریں, اپنے سراؤنڈنگ میں, اپنے انوائرمنٹ پہ کام کریں. ایک نسل آپ نے بنانی ہے, ماؤں کو, اپنی بچیوں کو اور بیٹوں کو اسپیشلی ایسے تیار کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ ایک اچھی نسل بنا سکیں, ایک اچھا فیملی بنا سکیں. پلس یہ جو ابھی آپ بات کرتے کہ عورت اور مرد جو دونوں ہیں, ان دونوں کو ہی سمجھنا چاہیے. اگر مرد ورکنگ ہے, جس طرح انہوں نے کہا کہ وہ پورا دن کام کرتا ہے, اسٹریس لیتا ہے, باہر کی ساری پریشانیاں لیتا ہے, گھر پہ آتا ہے, اسی طرح سے مردوں کو بھی سمجھنا چاہیے کہ عورت کو بھی کمپلیٹ رائٹ ہے, اگر وہ کام پہ جا رہی ہے تو وہ بھی اسی اسٹریس سے گزر رہی ہے. اور آج کل جس طرح کا دور ہے, آپ کو پتہ اتنی مہنگائی, چیزیں دونوں لوگ مل کے بھی گھر چلائیں, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو اٹس اے کنٹریبیوشن آف ٹو پیپل میکنگ ون ہاؤس ٹوگیدر. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. میں مسرت صاحبہ, آپ خود بھی ورکنگ ہیں, آپ اپنا ایکسپیرینس بتائیے. میاں جی جب آتے ہیں یا آپ گئی بھی ہوتی ہیں, وہ آتی ہیں, ذرا اپنا ایکسپیرینس تو شیئر کریں تاکہ بچیاں تو دیکھیں. نہیں دیکھیں, آپ بھی ماشاءاللہ بڑی امپاورڈ ہیں الحمدللہ. اور اگر میں امپاور ہوئی ہوں تو اس میں میرے فادر کا بھی بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے. اور اگر میں پولیٹکس میں اگر آئی ہوں تو اس میں میرے ہسبینڈ کا بہت رول ہے اس میں, کہ وہ مجھے پرمیشن دے رہے ہیں تو میں یہ سب کچھ کر رہی ہوں. تو مجھے نہیں لگتا کہ مجھے 21 سال ہو گئے, اور 21 سالوں میں ایک دفعہ کے علاوہ شاید ہماری منہ تو بھی بحث بھی ہوئی ہو. اس کی ریزن یہ کہ اگر ہم کچھ بات کر بھی رہے ہوتے ہیں نا, تو ہمارے بچے کہتے ہیں
मामा ये तो बहुत ही गलत चले बात जी, है। बहुत बहुत शुक्रिया। मुसरत नियाजी साहब हमारे साथ मौजूद थी, सारा बेग हमारे साथ मौजूद थी, दोनों बड़ी प्यारी पर्सनालिटीज़ थी जिनसे हमने बात की और किसी हद तक कोशिश की कि हम विमेन एम्पावरमेंट से आज एक और नया सबक आपको दूं कि ह्यूमन एम्पावरमेंट पे बात करें, यानी कि जो आपके इर्द गिर्द के लोग हैं, चाहे वो जानवर हो, चाहे वो प्लांट्स हो, जो भी कोई ऑक्सीजन लेता है, उनका ख्याल रखना शुरू करें तो ऑटोमेटिकली आप अच्छे इंसान बन जाएंगे। और अच्छे मुसलमान होना एक हमारे लिए बड़े फ़ख्र की बात होती है, अच्छा इंसान अच्छा मुसलमान। जी जनाब, तो आपको प्रोग्राम कैसा लगा ज़रूर अपने कमेंट्स में बताइएगा। मुझे दीजिए इजाज़त, मैं हूँ आपके साथ उज़्मा एजाज खान। पाकिस्तान जिंदाबाद।